अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा चैनल परनिया वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आज एक प्यारे नावल के साथ हाजिर खिदमत है जिसका नाम है छपा के छप। आज सुबह से ही घर में मोहल्ले की खवातीन का आना जाना लगा रहा। सब एक ही बात दोहराती रहीं कि हनान साहिब का भांजा बहुत बड़ा अफसर है जिसने शेरू जैसे लोफर से इस मोहल्ले को निजात दिलाकर बड़ा कारनामा इंजाम दिया है। किस कदर घना है ये बंदा, ज़रा जो अपनी मुलाजमत की भिनक भी पड़ने दी हो। खाला के इस्तफसार पर कैसे मासूम बन के कहा कि गवर्नमेंट का मुलाजिम हूँ। आज जब इसे हकीकत का इल्म हुआ तो अदन तो गोया तलों पर आकर बुझी थी। इसके इस कदर रोडाना अंदाज पर अजान ने ठठक कर बगौर इसे देखा, फिर सहूलत से बोला, रसीदें वगैरह तो मेरे पास हैं, मगर जो बात आपको मुश्तइल कर रही है सीधे सबाव से वो बता दें तो मेहरबानी होगी। वो ज़रा सा मुस्कुराया। आप कस्टम में हों, वापडा में क्लर्क हों या चौकीदार, हमें इससे कोई गर्ज नहीं और ना ही ये बात मुझको मुश्तइल कर रही है। ओह, अजान ने महफूज सा होकर लबों को गोल किया। इस लम्हे इसकी गुस्सीली आंखों में भला वो झांकने की मजाल क्यों कर सकता था। अदन, ये क्या बदतमीज़ी है। इशारों किनायों में मुद्दत इसे डिपट चुकी थी, मगर अब खुल के बल आखिर बोलना ही पड़ा। रहने दें आंटी। इसने हाथ उठाकर जैसे इन्हें मज़ीद कुछ भी कहने से रोका, फिर दोबारा तलमिलाती गदन से मुखातिब हुआ। आप इस तमाम वाक़ये को सिर्फ़ अपनी ज़ात तक महदूद मत समझें। हर घर में मजबूर माँ बाप अपनी बेटियों की तरफ से इसी सूरत हाल का शिकार थे। इसने नरम लहजे में कहकर मुतानत से इसे देखा। आपकी दूसरी बात का जवाब ये है कि आप लोग इमदाद के मुस्तहिक हरगिज़ भी नहीं। अब थोड़ी थोड़ी देर बाद मैं आपसे पैसे मांगता अच्छा लगूंगा। वजाहत देती नज़रें इसी पे मरकूज़ थीं। जाने से कबल फुर्सत में तसल्ली से तमाम हिसाब कर लेंगे। जाब के मुतल्लिक इसलिए नहीं बताया कि फिर लड़कियां इस हरकत को शोबाजी से मुंसलिक करती हैं। इसका चेहरा तक मुस्कुरा उठा। क्यों आंटी, सच कह रहा हूँ ना। निगाहों का अर्तकाज टूटा। वो मुद्दत से तायद चाहता करीब से गुजरती अमन को पुकार बैठा, एक कप चाय हो जाए। जवाबन इसके कहका लगाने को हैरत से घूरा। समझी, आपने गर्म पानी की फरमाइश की है। वो झट कहके की वजह बताती किसी कमरे में घुस गई। अदन इसे घूरना छोड़कर किचन की तरफ मुड़ी तो इसने भी तमानियत भरा गहरा सांस लिया। इसे गुस्सा नहीं आया था, बल्कि इसकी खुददारी अच्छी लगी थी। आपने मुलाजमा वगैरह का झंझट नहीं पाला हुआ। अपनी माँ को घर में मुलाजमा से झकझक करता देख कर वो झंझलाहट और कोफत का शिकार होता था। पुरानी मुलाजमा की बहू आती है, दूसरे तीसरे दिन मशीन लगाकर कपड़े धो जाती है, साथ ही तफसीली सफाई वगैरह भी कर जाती है। आंटी की गुफ्तगू में इसके सवाल करने का तजस्सुस अपनी जगह बरकरार रहा। अदन को साथ साथ पढ़ाई जारी रखनी चाहिए। वो देखता था कि वो कैसे ज़रा ज़रा से मैसेज पढ़ाने के लिए अमन के आगे पीछे फिरती है। मतलब रेगुलर ना सही, ट्यूशन सेंटर वगैरह ही ज्वाइन कर ले। वो बिल्कुल मध्यम लहजे में बात कर रहा था कि मुबादा कहीं वो सुनकर फिर किसी कम्प्लेक्स का शिकार ना हो जाए। एक तो वैसे ही बात बात पे आंखें दिखाने लगती है। पहले तो इस कमबख्त लड़के का मसला था, अब मैं इससे बात करूंगी कि शाम में वक्त निकाले। एक तो आजकल ये लड़कियां मोए ड्रामे बहुत देखती हैं और वो भी मानो बिल्कुल फारिग हैं, जो ड्रामों पे ड्रामे बनाए चले जाते हैं। साथ ही तिरछी नज़र से चाय लेकर आती भांजी को देखा। खाला कैसी जाहिलाना बात करती हैं। वो मुंह बनाकर बोली। एतराज़ इस पे था कि सबके सामने ही करती हैं। शो कशीदा नज़र मेहमान पे डाली। ये इनका ज़रिया माश है। टेबल पर चाय रखकर सीधी हुई तभी इसके सेल पे मैसेज टोन बजी। अब ये पढ़ी लिखी बहन की तरफ दौड़ लगाएगी और कुछ लम्हों बाद वो निगाहें सेल पे जमाए अमन के नाम की हाँक लगा रही थी। अजान ने कमरों में झांकती अदन को महफूज सा होकर देखा। जोबिया ने रज़ाक के उठते ही शेर दिल को आड़े हाथों लिया। दिल तो कर रहा था कि इसके लंबे तड़ंगे वजूद का हशर कीमे से कम नहीं होना चाहिए। गुफरान के सामने मेरे अब्बा का नाम लेने की क्या ज़रूरत पेश आ गई थी। लहजे में करेले से भी ज़्यादा कड़वाहट थी।
کیونکہ میرے ابا آپ کی سہیلی کے سسرال والوں کو خوب جانتے تھے اور پہچان کر ہی آپ اور ان کے بیچ تعلق کی وضاحت کی تھی۔ شیرو نے زوبیا کو بڑی میٹھی اور لتاڑتی نظروں سے دیکھا۔ ایسی نظروں سے مجھے نہیں، حنان کی بیٹی کو تاڑتے رہتے تو زیادہ بہتر تھا۔ وہ جیسے جھلس کر بولی، اتنے سالوں میں تجھ سے اتنا سا کام نہ ہو سکا۔ وہ ذرا سا کام نہیں تھا پھوپھی۔ دھمکی اپنی جگہ، مگر اغوا کرنے کی صورت باقی تمام عمر جیل میں سڑنا پڑتا تو کیا بعد میں تو مجھے نکلواتی جو اپنے باپ کا نام درمیان میں آنے پر مجھے قتل کرنے کے در پہ ہے۔ کو بھی ہری مرچیں اپنی داڑھ کے اندر رکھنے کی عادت تھی۔ ویسے بھی میں تو صرف تیرے کہنے پہ اس لڑکی کے پیچھے لگا رہا، ورنہ ایسا کیا تھا اس میں، نہ کوئی سٹائل نہ فیشن۔ وہ بدمزہ ہو کر بولا۔ اوپر سے محلے کی لڑکیوں نے جو واقعی دیکھنے کے قابل تھیں، مجھے اس کا عاشق سمجھ کر کبھی لفٹ تک نہ کرائی۔ اس کا عاشق رہنے میں تجھے کون سا گھاٹے کا سامنا کرنا پڑا؟ اس نے آم کی کاش اٹھا کر منہ میں رکھی۔ تیرے باپ کی ابھی تک چونسا کھانے کی لت نہ گئی۔ آم کا ذائقہ چکھ کر موڈ کچھ خوشگوار ہوا۔ ایک تو پھوپھی تو ماضی کی کتاب کھول کر ہر وقت رٹے لگاتی رہتی ہے۔ شیرو منہ پھاڑ کے ہنسا۔ سارے صفحات پھاڑ کے ٹوٹے کر کے پھینک دیے ہیں، بس ایک دو سنبھال کے رکھے ہیں۔ آج بھی اس کے تصور میں حنان کا وجود ہلچل مچاتا تھا۔ خیر اتنا تو ہوا کہ عدن کی پڑھنے پڑھانے کی عمر تیرے خوف سے نکل گئی، اوپر سے شکل بھی واجبی سی۔ کہاں اذان کہاں وہ اطمینان اور تسلی کے سارے پل باندھ کے بولی۔ ویسے پھوپھی، چھوٹی بہن بڑی قیامت کی چیز ہے۔ وہ آنکھیں ٹیڑھی کر کے خباثت سے مسکرایا۔ خبردار! اس نے فوراً شہادت کی انگلی اس پہ تانی۔ اب نہیں، پہلے کی بات اور تھی۔ اب اذان کا آنا جانا ادھر رہے گا، اور جو غفران کے سامنے تیرے باپ نے رشتہ داری کا سبق دیا ہے، تو جانتا ہے کہ میں سارا کی شادی اذان سے کرنے کی خواہش مند ہوں۔ اتنے اونچے خواب نہ دیکھو۔ آسمان سے گرے گی تو ہڈی پسلی کا رونا بھی نہیں رونا پڑے گا پھوپھی۔ سارا کا پرکشش سراپا نگاہوں میں گھوما تو پھوپھی کی شکل پہ پھٹکار برستی نظر آئی۔ اتنے سالوں سے آصفہ میری مٹھی میں ہے، اور جو گڑ میں رخشندہ کی دیوار کے ساتھ لگا کر آئی ہوں، اب دیکھنا کس کا کھیل بنتا ہے اور کس کا بگڑتا ہے۔ دھیان میں رخشندہ کا پھیکا پڑتا چہرہ آیا تو اس کے ہونٹوں پہ ایک شاطر سی مسکراہٹ ٹھہر گئی۔ لگتا ہے آج کل شیطان کی اکیڈمی میں پھپھو کا آنا جانا کچھ زیادہ ہی ہے۔ اس کے بلند و بانگ کہکے پہ زوبیا نے چونک کر ناگوار نظروں سے اسے دیکھا۔ ہوا کے چھوتے ہی کھڑکی کا پٹ زور سے بجا۔ میں ساحر ہوں۔ میں محبت کی مانند احساس کو چھو لیتی ہوں، جسموں کے اندر سرایت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوں۔ آؤ مجھے چھو کے دیکھو اور مجھے چھونے دو۔ اس نے کان میں سرگوشی کر کے ایک کھلی ترغیب دی۔ لمس کا ہلکا سا احساس بخش کر دور ہو گئی۔ اندر حبس بڑھ گیا تھا۔ سب کی نیند ٹوٹنے کے احساس سے آہستگی سے دروازہ وا کرتا وہ باہر آیا۔ گھپ اندھیرا تھا۔ روزانہ برآمدے میں آنٹی اس کے لیے بستر بچھواتی تھیں۔ وہ باہر سونے کا عادی نہیں تھا۔ آج موسم ٹھنڈا تھا تو وہ کمرے کی گھٹن سے گھبرا کے دبے پاؤں چارپائی تک آیا۔ ہوا بہت خوشگوار تھی۔ جھوم کے اس سے لپٹی۔ عدن، تمہیں اذان بھائی کیسے لگتے ہیں؟ دونوں بہنیں صحن میں چارپائیاں بچھا کر لیٹی ہوئی تھیں۔ امن کے سوال پر وہ سیدھا لیٹا۔ اپنے بارے میں لڑکیوں کی رائے سے وہ بخوبی واقف تھا۔ اس کی کزنز کی سراختی نظریں اسے گھیرے میں لیے رہتیں۔ اس کی نظر میں یہ دونوں بہنیں ابھی بچیاں تھیں۔ وہ پرخلوص نگاہوں سے انہیں دیکھتا تھا۔ پھر بہن سے ایسے سوال کی کوئی تک بنتی تھی؟ کیا مطلب کیسے لگتے ہیں؟ الٹا اس نے سوال داغا، تڑتڑاتا ہوا لہجہ چھوٹی بہن کے کان کھینچتا ہوا۔ اف، مطلب دیکھنے میں کیسے لگتے ہیں؟ امن جھنجھلائی، جیسا کہ جبران تمہیں گنجا نظر آتا ہے۔ جملہ بول کے گڑبڑائی بھی۔ کیونکہ وہ گنجا ہے اس لیے گنجا نظر آتا ہے، وہی سابقہ لہجہ کرختگی سے بھرپور۔ اچھا چپ تو کرو۔ امن کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح سمجھائے۔ جیسے ہمایوں سعید تمہیں اچھا لگتا ہے۔ لا حول ولا قوت۔ اذان نے کروٹ بدلی۔ بے وقوف، ہمایوں کو تو میں نے بے شمار بے حساب دیکھ رکھا ہے، اس کی بات تو الگ ہی ہے۔ لہجے میں شیرینی سی گھلی۔ میرے حساب سے اذان بھائی کو آئے ہفتہ ڈیڑھ تو ہو ہی گیا ہے۔ گھر آنے کے بعد برآمدے میں ہی بیٹھتا ہے، تو اور کون سا گھونگھٹ نکال کر بیٹھتا ہے۔
امن کا تیز ہوتا لہجہ بے یقینی سے بھرپور تھا۔ اندھیرے میں یقیناً آنکھیں پھاڑے اسے تک رہی تھی۔ اچھا ناراض تو مت ہو، بتاتی ہوں۔ جیسے بہن پر ترس آیا۔ سچ بتاؤں، میں نے کبھی اسے دھیان سے نہیں دیکھا۔ لیجئے اے سی صاحب، خوشگمانیوں کے جھولے سے اتر آئیے۔ نرم ہوا نے اس کی آنکھوں پہ درے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ پورے استحقاق سے دھرا۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔